Assalamu alaikum to all. Today we will start our sixth session of the GK, and that is on the important national days, events, and some important books on the history of Pakistan. So we'll start from the internet, some important days celebrated in Pakistan. So first of all, we'll start from February 5. February 5 पे कश्मीर सॉलिडारिटी डे को हम सेलिब्रेट करते हैं। इसका अहम जो मकसद है कश्मीरियों के साथ यूनिटी का इजहार करना, क्योंकि वहाँ पे जो है ना इंडियन ने इलीगली एक कब्ज़ा किया हुआ है कश्मीर के एरियाज़ पे। तो इसके लिए हम जो है ना February 5 को सेलिब्रेट करते हैं। तो इसके साथ साथ एक और भी क्वेश्चन आता है कि 5 अगस्त को 2019 को इंडिया ने कौन सा आर्टिकल रिवोक किया, ख़त्म किया, जो कि गारंटी देता था कश्मीर को एक अलग स्टेटस का। तो वो आर्टिकल था आर्टिकल 370, क्योंकि ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक ऐसा आर्टिकल था जिसके तहत कश्मीर को एक अलग एंटिटी के तौर पर माना जाता था। वहाँ पे कोई भी दूसरा इंडियन जो है अपना जो है ना वो ज़मीन ख़रीद नहीं कर सकता। तो इस आर्टिकल के ख़त्म होने के बाद अब कोई भी इंडियन कश्मीर में रह सकता है, वहाँ के ज़मीन ख़रीद कर सकता है और वहाँ पे आबाद हो सकता है। तो ये कब ख़त्म हुआ? 5 अगस्त 2019 को मोदी ने ख़त्म कर दिया, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने शदीद इसका जो है रिएक्शन दिया। पाकिस्तान ने इंडिया के साथ सारे ताल्लुकात तोड़ दिए और जो भी व्यापारी तजारती ताल्लुकात थे वो भी ख़त्म कर दिए। उसके बाद मार्च 23 पाकिस्तान डे के तौर पर हम सेलिब्रेट करते हैं। हम याद करते हैं लाहौर रेजोल्यूशन को, जो कि 1940 में पास हुई थी। कहाँ पे पास हुई थी? ये मिंटो पार्क एक जगह थी जिसका नाम अब इकबाल पार्क है, वहाँ पे पास किया गया था। तो उस सेशन के जो प्रेसिडेंट थे वो कायद आज़म थे, और जिसने रेजोल्यूशन पास किया, प्रेजेंट किया, वो AK फजलुल हक थे। तो ये 1940 में एक रेजोल्यूशन पास किया। इस रेजोल्यूशन का मकसद ये था कि जो भी मुसलमान मेजॉरिटी एरियाज़ हैं वो मुस्लिम्स को अलग करके एक अलग कंट्री के नाम के तौर पर दिया जाए, ताकि वहाँ पे मुस्लिम अच्छे तरीके से आबाद हो सकें, अपने जो रस्म है, अपनी जो रिवाज हैं, अपने जो मजहबी डेज़ हैं उसको अच्छे तरीके से सेलिब्रेट कर सकें। तो यही दिन था जिस दिन पाकिस्तान का एक वजूद लाया गया। उसके बाद मई 1 लेबर डे के तौर पर मनाया जाता है। ये क्या है? बेसिकली शिकागो में 1886 में, शिकागो एक अमेरिका का सिटी है, वहाँ पे मज़दूरों ने वर्किंग हावर्स को कम करने के लिए एहतजाज किया, जिस पर पुलिस ने लाठीचार्ज और शेलिंग की और लास्ट में फायरिंग हुई, तो जिसके नतीजे में काफ़ी मज़दूर जो थे वो जाँ बहक हो गए। तो इस याद को ताज़ा करने के लिए मई 1 लेबर डे के तौर पर मनाते हैं पाकिस्तान में। उसके बाद अगस्त 4 यौम शुहदाए पुलिस, शहीदा जो भी पुलिस के शहीद हैं उसको याद करने के लिए ये अगस्त 4 के तौर पर हम इस कंट्री में, पाकिस्तान में मनाते हैं। उसके बाद अगस्त 14 प्यारा प्यारा पाकिस्तान आज़ाद। उसके बाद सितंबर 6 डिफेंस डे, ये हमारी फोर्सेस को ऑनर के लिए इसको याद करते हैं, क्योंकि 1965 की वार में पाकिस्तान ने अच्छे तरीके से इंडिया को शिकस्त दी। तो इस याद को ताज़ा करने के लिए सितंबर 6 डिफेंस डे के तौर पर मनाते हैं। ठीक है। उसके बाद अक्टूबर 5 वर्ल्ड टीचर्स डे, टीचर्स की मोटिवेशन, हिम्मत अफजाई, हौसला अफजाई के लिए जो है ना वो अक्टूबर 5 वर्ल्ड टीचर्स के तौर पर मनाते हैं। उसके बाद अक्टूबर 27 है, ये ब्लैक डे है कश्मीर में, क्योंकि बेसिकली इसी दिन में यानी अक्टूबर 27 1947 में इंडियन ट्रूप्स यानी फ़ौजी जो थे श्रीनगर में दाखिल हुए पहली मरतबा और कश्मीर पर कब्ज़ा कर दिया। तो इसको कश्मीर की हिस्ट्री में और पाकिस्तान की हिस्ट्री में ब्लैक डे के तौर पर माना जाता है कश्मीर के लिए। ठीक है। उसके बाद दिसंबर 16 है, ये फॉल ऑफ ढाका है और APS मर्डर्स डे। फॉल ऑफ ढाका का मतलब है कि दिसंबर 16 1971 में ढाका पाकिस्तान से अलग हो गया, यानी पूरा बांग्लादेश जो कि ईस्ट पाकिस्तान के नाम से मशहूर था, और ये इधर वाला पाकिस्तान जो कि वेस्ट पाकिस्तान के नाम से मशहूर था। तो दिसंबर 16 1971 विद द हेल्प ऑफ इंडियन अटैक, बांग्लादेश हमसे अलग हो गया। और इसी दिन 2014 में 2014 में एक APS
یعنی آرمی پبلک اسکول ایک اسکول تھا آرمی والوں کا، وہاں پہ ٹیررسٹ نے حملہ کر دیا اور تقریباً 150 150 بچوں کو شہید کر دیا۔ تو یہ دونوں واقعات جو ہیں پاکستان کی ہسٹری میں ٹریجک انسیڈنٹس ہیں جو کہ کبھی نہیں بھولے جا سکتے۔ اس کے بعد ڈسمبر 25 ہے قائد اعظم کا برتھ ڈے، اور اس کے ساتھ ساتھ یسوع کرائسٹ یعنی حضرت عیسیٰ یسوع مسیح کی برتھ ڈے کے طور پر بھی عیسائی مناتے ہیں۔ اس کے بعد کچھ انٹرنیشنل ڈیز ہیں جو کہ پاکستان میں سیلیبریٹ کیے جاتے ہیں۔ پہلا ڈے ہے جنوری 25 ورلڈ ایجوکیشن ڈے، پھر مارچ 8 ورلڈ وومنس ڈے، مارچ 22 ورلڈ واٹر ڈے، اپریل 22 ورلڈ ارتھ ڈے، مئی 12 انٹرنیشنل نرسز ڈے، جون 5 ورلڈ انوائرمنٹ ڈے، اکتوبر 16 ورلڈ فوڈ ڈے، ڈسمبر 10 ہیومن رائٹس ڈے اینڈ سیکنڈ سنڈے آف مئی مدرس ڈے کے نام سے مشہور ہے۔ اس کے بعد کچھ میجر بکس ہیں پاکستان کی ہسٹری یا پاکستان کے جو ہسٹوریکل نیمز یا فگرس اس نے لکھے ہیں، تو ایگزامس میں اکثر پوچھے جاتے ہیں۔ اس میں پہلا جو بک ہے جناح پاکستان، ایک مشہور بک ہے جناح کی ہسٹری پر، قائد اعظم کی لائف پر۔ یہ ایک امریکن ہسٹورین تھے، اس کا نام تھا اسٹینلی والپرٹ، اس نے لکھا تھا۔ اس کے بعد فرینڈس نوٹ ماسٹر ایوب خان نے لکھا تھا۔ اس کے بعد اسٹرگل فار پاکستان اینڈ علماء ان پولیٹکس، یہ دو بک الگ الگ بکس ہیں، اسٹرگل فار پاکستان اینڈ علماء ان پولیٹکس۔ یہ مشہور پاکستان کا رائٹر ہے آئی ایچ قریشی، جس کا پورا نام تھا اشتیاق حسین، تو اس کے ہیں بکس۔ اس کے بعد اقبال پوئٹ فلاسفر آف پاکستان، ڈاکٹر حافظ ملک کا بک ہے۔ اس کے بعد دا برتھ آف پاکستان، سچن سین ایک انڈین رائٹر ہے، اس کا بک ہے۔ اس کے بعد پاکستان دا فارمیٹو فیز، خالد بن سعید کا بک ہے۔ ڈاٹر آف دا ایسٹ، بینظیر بھٹو جو کہ پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم اور پوری مسلم کنٹریز میں سے پہلی خاتون، پہلی مسلم پرائم منسٹر جو کہ بینظیر بھٹو تھی، اس نے لکھا تھا۔ دین جناح دا کریٹر آف پاکستان، ہیکٹر بولیتھو ایک نیوزی لینڈ کا رائٹر تھا، ناولسٹ اینڈ بایوگرافر تھا، اس نے لکھی تھی۔ بایوگرافر کس کو کہتے ہیں؟ جو کہ لائف کے اوپر لکھے، بایو مینس لائف، گرافر مینس اس پر لکھنا یا رائٹنگ کا کام کرنا، تو بایوگرافر اس کو کہتے ہیں جو کہ لائف کے اوپر لکھے، اور آٹو بایوگرافر اس کو کہتے ہیں جو کہ اپنی لائف کے اوپر لکھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کچھ بکس اور بھی ہیں، دا میتھ آف انڈیپینڈنس اینڈ دا گریٹ ٹریجڈی، یہ دو الگ الگ بک ہیں۔ دا میتھ آف انڈیپینڈنس اینڈ دا گریٹ ٹریجڈی ذوالفقار علی بھٹو نے لکھے تھے۔ A Nation is Born سید محمود نے لکھا۔ دا میکنگ آف پاکستان اینڈ دا مرڈر آف ہسٹری، یہ بھی دو بک ہیں، دا میکنگ آف پاکستان، دا مرڈر آف ہسٹری، یہ کے عزیز، خورشید کمال عزیز نے لکھے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان دا لانگ ویو، لیورنس سرنگ جو کہ امریکن پروفیسر تھا، اس نے لکھے ہیں۔ جناح پولیٹیکل سینٹ، میاں عطا ربانی نے لکھا ہے۔ اس کے بعد پاکستان ماڈرن ہسٹری، این ٹیلبوٹ جو کہ برٹش پروفیسر تھا اس نے لکھا ہے۔ اس کے بعد پاکستان بٹوین ماسک اینڈ ملٹری، حسین اکرم۔ اس کے بعد کچھ کرنٹ بکس ہیں اور کچھ ہسٹری کے بھی ہیں۔ دا انڈس ساگا اینڈ میکنگ آف پاکستان، اعتزاز احسان جو کہ بیرسٹر ہے، پاکستان کے مشہور وکیل اور سیاستدان ہیں۔ اس کے بعد پاکستان اے ہارڈ کنٹری، یہ اکثر ایگزامس میں لازمی آتا ہے، پاکستان ہارڈ کنٹری۔ اناٹول لیون برٹش آتھر اور جرنلسٹ تھا، اس نے لکھا ہے۔ دا اسٹرگل فار پاکستان، عائشہ جلال نے لکھا ہے۔ دین کچھ اور میجر بکس ہیں سر سید احمد خان کے جو کہ ایگزامس میں لازمی آتے ہیں۔ اسرار السنادید، تہذیب الاخلاق اینڈ رسالہ اسباب بغاوت ہند، یہ تینوں بکس جو ہے نا وہ سر سید احمد خان نے لکھے۔ تو ایگزام پوائنٹ آف ویو سے میجر بکس سے اور میجر ڈیز ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ڈیز بیچ میں کوئی نیا بکس آ جاتے ہیں بیچ میں، تو اس کو ٹائم ٹو ٹائم آپ جب کرنٹ افیئر پڑھتے جائیں گے نا تو اس میں آ جائے گا۔ تو ابھی کے لیے یہی کافی ہے۔ تھینک یو فار آل۔